अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़ और मैं हूं रानी सैफुल्ला खान। हेडलाइंस आपने जानी, न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और आपको अपडेट करें कि हुकूमत ने महंगाई के सताए गरीब आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए इकदामात उठा लिए हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 40 रुपए से ज़ायद की कमी कर दी गई। पेट्रोल की कीमत में 18 रुपए 50 पैसे की कमी की गई, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत 230 रुपए 24 पैसे फी लीटर हो गई। वजारत खजाना की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक डीजल की कीमत 40 रुपए 54 पैसे फी लीटर कम होकर नई कीमत 236 रुपए फी लीटर हो गई। मट्टी के तेल की कीमत में 33 रुपए 81 पैसे फी लीटर कमी की गई है। मट्टी के तेल की नई कीमत 196 रुपए 45 पैसे फी लीटर हो गई। लाइट डीजल 34 रुपए 71 पैसे कमी के बाद नई कीमत 191 रुपए 44 पैसे फी लीटर हो गई। पेट्रोलियम मसनूआत पर सेल्स टैक्स जीरो रहेगा। हुकूमत ने पेट्रोल पर 10 रुपए, हाई स्पीड डीजल, केरोसिन ऑयल और लाइट डीजल पर 5-5 रुपए फी लीटर लेवी बरकरार रखी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बड़ी कमी का ऐलान कर दिया है। कौम से खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि चंद माह पहले हुकूमत संभाली तो विरसे में तबाहशुदा मईशत मिली। महंगाई अपने उरूज पर थी और तेल की कीमतें आसमान से बातें कर रही थीं। पिछली हुकूमत ने IMF से सख्त तरीन शराइत पर मुआहदे किए। जाते जाते साबिक हुकूमत ने इस मुआहदे की धज्जियां तक बिखेर दी। ये ऐलान करना चाहता हूँ कि आज रात 12 बजे के बाद डीजल की मद में 40 रुपए 54 पैसे की कमी की जा रही है और पेट्रोल की मद में 18 रुपए 50 पैसे की कमी की जा रही है। पिछली हुकूमत ने IMF से सख्त तरीन शराइत पर जो मुआहदा किया था, जाते जाते उसकी धज्जियां बिखेर दी। तेल की कीमतों में अचानक कमी कर दी, जिसके लिए खजाने में पैसे मौजूद नहीं थे। साबिक हुकूमत ने जब दुनिया में गैस की कीमतें बहुत कम हो चुकी थी, न सिर्फ उसने स्पॉट मार्केट से फायदा हासिल किया, बल्कि लॉन्ग टर्म गैस के एग्रीमेंट जो कि $5 फी यूनिट पर हो सकते थे, ना करके बदतरीन गफलत, मुजरमाना गफलत का मुजाहरा किया, जिसका खुमियाजा आज पूरी कौम भुगत रही है। आलमी मंडी में बढ़ती हुई तेल की कीमतों के नतीजे में इनकी कीमतों में इजाफा किया, जिसका यकीनन आम आदमी पर बोझ पड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह IMF से भी शबाना रोज कावशों के बाद मुआहदा हो चुका है कि खुदा करे कि IMF के साथ ये आखिरी मुआहदा हो। खुद इन्हिसारी वाहिद रास्ता है जो कौमों को इज्जत और वकार से हमकिनार कराता है। साबिक वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन का कहना है कि हुकूमत पेट्रोलियम लेवी 50 रुपए तक ले जाएगी। उन्होंने इलेक्शन की खातिर पेट्रोल और डीजल की कीमत में कमी की है। अपने एक बयान में साबिक तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत तरीन ने हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के ऐलान पर रद्द अमल देते हुए कहा कि पेट्रोल उन्होंने 100 और डीजल 130 रुपए बढ़ाया। हम जब छोड़कर गए थे तो आलमी मंडी में तेल $99 फी बैरल था और अब तेल फी बैरल $97 पर आ गया है। ये 100 रुपए बढ़ाकर 18 रुपए 50 पैसे की कमी कर रहे हैं। साबिक वजीर खजाना ने हुकूमत से सवाल कर दिया कि हमने IMF से गलत मुआहदा किया था तो इसको आगे लेकर क्यों जा रहे हैं और क्यों गए हैं। उन्होंने तो IMF की सख्त शराइत भी मान ली हैं। और अब आपको अपडेट करेंगे कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पर कराची के शहरी क्या कहते हैं। ये बता रहे हैं हमें वजीउद्दीन, जो इस वक्त शहरियों के साथ ही मौजूद हैं। जी वजी, क्या कहेंगे, क्या कहना है शहरियों का? पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान किया गया तो यकीनन तौर पर कुछ शहरी जो हमें खुश भी दिखाई दिए। इस वक्त भी सुबह के औकात में जब शहरी पेट्रोल डलवाने के लिए आए तो उनकी जानिब से ये कहा गया कि हुकूमत की जानिब से एक दावे किए गए थे, लेकिन उसके बावजूद जितना ज़्यादा पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई गई, उसके बाद से सिर्फ कुछ ही रुपए जो है कीमतें जो है इसकी कम की गई थी। बताया जा रहा है कि 18 रुपए 50 पैसे लीटर जो है इसमें कमी की गई है और अब पेट्रोल की नई कीमत जो है 230.99 पैसे फी लीटर जो है मुकर्रर की गई है। शहरियों से भी हमारी बात हुई। शहरी को कहना है कि हुकूमत ने जो है इस तकरीबन 2.5 महीने के दौरान में जो है तकरीबन 100 रुपये का इजाफा किया गया था, लेकिन उसके बावजूद सिर्फ 18 रुपये ही जो है कम किए गए हैं। महंगाई जो है दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, लेकिन पेट्रोल की कीमतें कमी होने के बाद जो शहरी को कहना है कि लगता नहीं है कि महंगाई जो है कम हो जाएगी। हुकूमत ने दावे बहुत किए, लेकिन उस पर अमल दरामद करता हुआ हुकूमत नहीं दिखाई दे रही है। हुकूमत ने सिर्फ बताया जा रहा है कि इलेक्शन के वजह से जो है
پیٹرول کی قیمتوں میں جو ہے کمی کا اعلان کیا اور اپنا جو ہے اپنی ذاتی مفاد کے لیے جو ہے یہ پیٹرول کی قیمتیں جو ہے کم کی گئی ہیں۔ کچھ شہریوں سے بھی ہماری بات ہے جو پیٹرول ڈلوانے کے لیے آئے ہوئے تھے، شہریوں کو کہنا ہے کہ پیٹرول جب بڑھاتے ہیں تو یقیناً 30 روپے 35 روپے کا جو ہے یکدم اضافہ کر دیا جاتا ہے، لیکن جب کمی کی بات آتی ہے تو صرف 15 روپے سے 20 روپے تک جو ہے کمی کا اعلان کیا جاتا ہے اور اس کے بعد حکومت جو ہے کافی زیادہ خوش نظر آتی ہے۔ لیکن اگر گراؤنڈ لیول کی بات کی جائے تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو شہری ہیں وہ اتنا زیادہ جو ہے خوش ہمیں دکھائی نہیں دیتے۔ یقیناً طور پہ حکومت کی جانب سے 18 روپے پیٹرول کی قیمتوں میں جو ہے کمی کا اعلان ضرور کیا گیا ہے، لیکن شہری جو ہیں اس کے برعکس ہمیں دکھائی دیتے ہیں۔ شہری کو کہنا ہے کہ اس کی وجہ سے جو ہے جو قیمتیں ہیں وہ مہنگائی کی جو ایک لہر پیدا ہو چکی تھی ملک بھر میں، اس میں جو ہے کمی نہیں ہو سکے گی۔ کرائے کو اضافہ کی اگر بات کی جائے تو کرایوں میں بھی جو اب تک دیکھنے میں آیا کہ کوئی بھی جو ہے جو ٹرانسپورٹر کی جانب سے جو ہے کمی کا اعلان نہیں کیا گیا ہے۔ جو کرایہ پہلے وصول کیا جا رہا تھا ابھی بھی جو ہے وہی کرایہ وصول کیا جا رہا ہے شہریوں سے، تو شہری جو ہمیں کافی زیادہ خوش دکھائی نہیں دیتے۔ ان کا کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ پیٹرول کی قیمتیں جو ہے پرانی قیمتیں آپ ہمیں کراچی سے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ اپنے ناظرین کو آگاہ کر رہے ہیں کہ حکومت نے عوام کو ریلیف کے نام پر پیٹرول کی قیمت میں 15 روپے کی کمی تو کر دی، لیکن اسلام آباد کے عوام اس اقدام سے کچھ زیادہ خوش نہیں دکھائی دے رہے۔ ان کا کہنا ہے کہ جس طرح حکومت نے قیمتوں میں اضافہ کیا اس حساب سے تو یہ کمی آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ مزید کیا کہنا ہے اسلام آباد کے شہریوں کا ہمیں بتا رہی ہیں آفتاب جہاں۔ جی آفتاب، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، حکومت نے عوام کو ریلیف تو دی، پیٹرولیم مصنوعات میں 18 روپے کی کمی جو ہے وہ کر دی گئی ہے، نوٹیفیکیشن بھی اس کا جاری کر دیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود شہر اقتدار کے جو شہری ہیں وہ اس ریلیف سے ناخوش دکھائی دے رہے ہیں۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ جس حساب سے مہینوں میں حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات میں اضافہ کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے کئی دیگر اشیاء کی قیمتوں میں بھی اضافہ دیکھنے میں آیا تھا، ان کے ہاتھوں سے وہ چیزیں جو ہے ان کی پہنچ سے وہ دور ہوتی گئی تھی، تو اس میں اب جب حکومت نے یہ 18 روپے کی کمی کر دی ہے تو ان کے حساب سے ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں ہے۔ حکومت کو چاہیے تھا کہ جس حساب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے اسی حساب سے عوام کو ریلیف دینے کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی بھی کی جائے۔ عوام سے میری بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا ہے کہ کم سے کم 50 روپے تک کی کمی تو حکومت کو چاہیے تھا کہ وہ ان کی قیمتوں میں جو ہے وہ کر دیتے تاکہ عوام کو تھوڑا بہت جو ہے وہ ریلیف مل جاتا۔ میرے ساتھ یہاں پر عوام بھی موجود ہے، ان سے بھی ہم بات کریں گے۔ سر بتائیے گا کیا کہنا چاہیں گے عوام کو جو ریلیف ملی ہے؟ جس پٹرول کی قیمتیں اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھائی گئی تھیں اسی طرح انہیں چاہیے تھا کہ یہ پٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں کم بھی کرتے، لیکن امید ہے کہ یہ الیکشن کے آنے تک الیکشن کمپین تک یہ کچھ نہ کچھ کمی کریں گے۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے جانا کہ عوام کا یہی کہنا ہے کہ حکومت الیکشن کے دنوں تک ہو سکتا ہے کہ جو حکومت جو ہے وہ عوام کو تھوڑی بہت اور جو ہے وہ ریلیف مہیا کرے، لیکن جو کل حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات میں 18 روپے کی کمی کی گئی ہے اس سے شہر اقتدار کے لوگ جو ہے وہ خوش نہیں ہوئے ہیں۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ اس میں مزید جو ہے وہ کمی کی جائے۔ جی شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ کمی آٹے میں نمک کے برابر ہے، جبکہ شہباز سرکار کا یہ کہنا ہے کہ عوام کو جلد مزید ریلیف دیا جائے گا، ہمیں کچھ وقت دیا جائے۔ ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی تمام صورتحال سے آفتاب جہاں۔ آفتاب، آپ کا بے حد شکریہ۔ IMF کے ڈائریکٹر کمیونیکیشن جیری رائس نے واشنگٹن میں پریس بریفنگ میں کہا کہ پاکستان اور IMF کے درمیان اسٹاف لیول سمجھوتا ہو گیا ہے۔ معاہدے کے تحت پاکستان کو 1 ارب 17 کروڑ ڈالر ملیں گے۔ جیری رائس کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان کو دی جانے والی رقم تقریباً 4 ارب 20 کروڑ ڈالر ہے۔ یہ رقم پاکستان کی معیشت کو مستحکم کرنے میں مدد دے گی۔ سوشل سیکیورٹی کا دائرہ بڑھانے سے پسماندہ ترین طبقات کو بھی فائدہ ہوگا۔ ڈائریکٹر IMF نے یہ بھی کہا کہ اسٹرکچرل اصلاحات بڑھیں گی اور میکرو اکنامک صورتحال مستحکم ہوگی۔ IMF نے کہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ قرض پروگرام بحال ہو گیا۔ معاہدے کے تحت 1 ارب 17 کروڑ ڈالر ملیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ IMF سے معاہدہ ملک میں معاشی مشکلات کم کرے گا۔ عالمی مالیاتی فنڈز نے پاکستان سے کیے گئے معاہدے سے متعلق اعلامیہ جاری کر دیا۔ IMF کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ عالمی مہنگائی اور اہم فیصلوں میں تاخیر سے پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کم ہوئے۔ زائد طلب کے سبب معاشیت اتنی تیزی تر ہوئی کہ بیرونی ادائیگیوں میں بڑا خسارہ ہوا۔ پاکستان کو طلب و رسد پر مبنی ایکسچینج ریٹ کا تسلسل برقرار رکھنا ہوگا۔ اس کے ساتھ مستعد مانیٹری پالیسی اور سرکاری اداروں کی کارکردگی بہتر کرنا ہوگی۔ ایکسپورٹ ری فائنانس اسکیمیں شرح سود سے منسلک رہیں گی۔
करप्शन कंट्रोल करने के लिए पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक तौर पर असासे जाहिर करने पर काम हो रहा है। हुकूमत पाकिस्तान नैब समेत एंटी करप्शन इदारों की असर अंगेजी बेहतर करने के लिए काम करेगी। IMF के एलामिया में कहा गया कि पाकिस्तान को 1 अरब 17 करोड़ डॉलर दस्तियाब होंगे। तहम पाकिस्तान को हालिया बजट पर सख्ती से अमल करना होगा। आलमी हालात के तनाजुर में पाकिस्तान को इजाफी इकदामात के लिए भी तैयार रहना होगा। IMF के एलामिया में मजीद कहा गया है कि एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी प्रोग्राम जून 2023 तक बढ़ाने पर गौर किया जाएगा। और अब बदलते मौसम की सूरत हाल में आपको अपडेट करेंगे कि कराची में मानसून के दूसरे स्पेल ने रंग दिखाना शुरू कर दिया। सुपर हाईवे समेत कई इलाकों में बारिश ने खूब रंग जमाया। बारिश से पहले तेज हवाएं चलना शुरू हो गई। महकमा मौसमियात ने खबरदार कर दिया कि मानसून का ताकतवर स्पेल 15 और 16 जुलाई को शिद्दत के साथ बरसेगा। तमाम म्यूनिसिपल कमिश्नर्स और एडमिनिस्ट्रेटर्स को हाई अलर्ट रहने का कहा जा चुका है। मजीद के तफसीलात हैं इस रिपोर्ट में, देखिए। बादलों की गड़गड़ाहट, बिजली और बारिश था जिसका इंतजार मानसून का वो स्पेल भी आ गया। कराची में एक सिरे से दूसरे सिरे तक काली घटाओं ने पहले शहर को घेरा और फिर मीना बरसना शुरू हो गया। DHA, गुलजार हिजरी, मेमार, नाजमाबाद, साइड एरिया, अजीजाबाद, नॉर्थ नाजमाबाद समेत कई इलाकों में बादल बरसना शुरू। बारिश के मौजूदा ताकतवर स्पेल के बारे में महकमा मौसमियात खबरदार कर चुका। 15 और 16 जुलाई को कराची में रिकॉर्ड मूसलाधार बारिशों का खदशा है। शहर के तमाम अजला के म्युनिसिपल कमिश्नर्स और एडमिनिस्ट्रेटर्स को अलर्ट रहने का हुक्म दे दिया गया है। कराची के इलाके गुलशन इकबाल 13D से बरसाती पानी तो निकल गया, लेकिन गटर ऐसे उबल पड़े जैसे अभी बारिश हुई हो। सेवरेज के गंदे पानी ने इलाका मकीन का कारोबार मुतासर कर रखा है। मजीद तफसीलात सज्जाद अली की इस रिपोर्ट में देखिए। ये है कराची के गुलशन इकबाल 13D का इलाका। इस इलाके में हर साल बरसाती पानी जमा होना मामूल बन चुका है। कराची गुलशन इकबाल 13D बलोच कोट की गलियों में घुटनों घुटनों सेवरेज का पानी अब भी मौजूद है। बारिश थमने के बाद भी गटर के पानी से शहरियों का कारोबार भी मुतासिर होकर रह गया है। शहरियों का कहना है कचरा, बदबू और ओजड़ियों ने इलाका मकीनों का जीना महाल कर रखा है, लेकिन बेहिस नुमाइंदों को कोई एहसास ही नहीं। सारे कारोबार बंद हैं, नमाजी लोगों को प्रॉब्लम है। और दूसरी बात ये, मैं अपने घर पर पैदल जाता हूँ, मैं यहाँ से चंची करता हूँ, रिक्शा करता हूँ, मैं अपने घर पर जाता हूँ। इलाका मकीन कहते हैं कि हर साल बरसात के नतीजे में इस तरह की सूरत हाल पेश आती है। हम तो पिछले कई साल से ये हाल देख रहे हैं, जब बारिश होती है इस इलाके का यही हाल होता है। कोई हमें सुनने वाला नहीं है, कोई पुरसाने हाल नहीं है इस इलाके का। कोई हमारा हाल नहीं है यहाँ पे, और बहुत बुरे हाल में है। आपके सामने कारोबार बंद है लोगों के, कोई गवर्नमेंट की तरफ से बिल्कुल कोई हमारे ऊपर हाथ नहीं है, बिल्कुल बहुत बुरे हाल में है। शहरियों ने सिंध सरकार से इलाके से पानी निकालने और मुस्तकिल हल तलाश करने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन अली रजा के साथ सज्जाद अली, GTV कराची। पंजाब भर में मजीद बारिशों का इम्कान, PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। आज रात से तेज हवाओं के साथ गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं वकार शौकत से, जो इस वक्त मॉनिटरिंग सेल में ही मौजूद हैं। जी वकार, अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, पंजाब में एक मरतबा फिर से जो है वो मज़ीद बारिशों की पेशन गोई की गई है, जिसके पेश नज़र जो है वो प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट की जानिब से अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ मरकज़ी ऑफिस लाहौर में। आप देख सकते हैं कि तमाम मुख्तलिफ महकमा जात के स्टाफ जो है वो यहाँ पर मौजूद हैं और मॉनिटरिंग का सिलसिला जारी है। मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में 15 के करीब डिपार्टमेंट्स हैं, जिनमें वासा, एग्रीकल्चर और दीगर डिपार्टमेंट शामिल हैं। और हमा वक्त जो है वो रात का जो वक्त है, इस वक्त जो है वो मॉनिटरिंग की जा रही है। इनका ये कहना है कि मुकम्मल तौर पे मॉनिटरिंग के दौरान जो है वो हर चीज़ को देखा जा रहा है कि कहाँ पर कोई हंगामी सूरत हाल हो, कोई भी हेल्पलाइन पर कॉल आए तो उसको फौरी तौर पर जो है वो अलर्ट जारी किया जाता है। इसी हवाले से तमाम स्टाफ जो है वो यहाँ पर मौजूद है। महकमा जो है वो डिज़ास्टर मैनेजमेंट का ये कहना है कि आइंदा चंद घंटों तक जो है वो मज़ीद बारिशों की पेशन गोई है, जिसके पेश नज़र जो है वो अलर्ट भी जारी किया गया है। नशेबी इलाके जो है वो ज़ेर आब भी आ सकते हैं, जिनमें हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तमाम डिपार्टमेंट जो है वो अपनी ड्यूटी पर मौजूद हैं। जी, लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला एक बार फिर से शुरू हो गया। बारिश के बायस गर्मी और हब्स का मुकम्मल खात्मा और दर्जा हरारत में नुमाया कमी वाक़ई हुई है। महकमा मौसमियात ने भी सारा दिन कहीं तेज़ और कहीं हल्की बारिश की पेश गोई कर दी है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं वहीद गुज्जर से। जी वहीद, मौसम कैसा है और क्या अभी भी बारिश हो रही है लाहौर में?
بالکل دیکھیں ابھی بھی بارش کا سلسلہ جو ہے وہ صبح سے ہی جاری ہے، مگر بتاتا چلوں کہ لاہوریوں کی دعائیں جو وہ رنگ لے آئی تھی، کیونکہ گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا کہ کئی بار جو ہے محکمہ موسمیات کی جانب سے پیشن گوئی کی گئی، مگر اس کے باوجود جو ہے بارش جو ہے اس طرح سے نہیں ہو پا رہی تھی۔ مگر ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز جو ہے لاہور شہر لاہور میں جم کر بادل جو برسے اور شہر کی مین شاہراہیں جو وہ ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگیں، جبکہ رات میں جا کے جو ہم نے دیکھا کہ بارش کا سلسلہ جو کچھ دیر کے لیے تھم گیا تھا، مگر اب جو ہے صبح سے ہی ہم نے دیکھا کہ لاہور کے مختلف علاقوں میں اس وقت جو ہے تقریباً 1-1.5 گھنٹے سے ہے ہلکی بارش کا سلسلہ جو ہے وہ وقفے سے جاری ہے، مگر موسم جو ہے اس وقت کافی زیادہ خوشگوار ہو چکا ہے اور گرمی اور حبس کا مکمل خاتمہ ہے۔ اس وقت اے سی جو ہے وہ بند ہو چکے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ کچھ شہری سے ہماری بات ہو رہی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ گزشتہ کئی دنوں سے جو ہے شدید گرمی اور حبس میں جو ہے وہ زندگی گزار رہے تھے، مگر آج جو ہے موسم قدرے بہتر ہو چکا ہے، درجہ حرارت جو میں ہے جو نمایاں کمی ہے، مگر ساتھ ساتھ بتاتا چلوں کہ جو لاہور کی مین شاہراہیں جو ہیں وہاں پر ابھی بھی جو ہے بارش کا پانی جمع ہونا شروع ہو چکا ہے۔ واسطہ انتظامیہ کی جانب سے البتہ کافی زیادہ کل بھی کام کیا گیا، اس وقت بھی واسطہ انتظامیہ جو ہے اپنے ایم ڈی کے ساتھ جو ہیں فیلڈ میں موجود ہیں، صوبائی وزراء جو ہیں وہ بھی موجود ہیں، مگر اس کے باوجود چونکہ بارش جو ہے کل گزشتہ روز وہ کافی زیادہ ہوئی تھی، مگر اس کے باوجود جو ہے لاہور کی مین بڑی شاہراہیں جن میں لکشمی چوک ہے یا شاد باغ کا ایریا، ان علاقوں میں پانی ابھی بھی بارش کا جمع ہونا شروع ہو چکا ہے۔ دوسری جانب گجر لاہور کے موسم کی صورتحال سے آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اسلام آباد میں مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ علیہ صبح اور رات میں ہونے والی بارش نے شہر کا موسم مزید حسین بنا دیا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ جی ٹی وی نیوز صالح عباسی سے۔ جی صالح، کیسا موسم ہے اسلام آباد کا؟ جی بالکل، شہر اقتدار میں مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ آج صبح 6 بجے کے قریب ہونے والی بارش اور پھر رات کے تیسرے پہر میں ہونے والی بارش نے اسلام آباد کا موسم نہایت حسین بنا دیا ہے۔ بارش سے جہاں گرمی کی شدت میں خاصی کمی واقع ہوئی ہے تو وہیں اسلام آباد کے جو نشیبی علاقے ہیں وہ بھی زیر آب آئے ہیں۔ اسلام آباد کے بالخصوص جو نواحی علاقے ہیں اور جو سیکٹرز ہیں اسلام آباد کے H13 H15 اور G13، وہاں پر رپورٹس کچھ ایسی ہیں کہ کچھ علاقے کچھ گلیاں ندی نالوں کا منظر پیش کر رہی تھی۔ اس کے علاوہ اسلام آباد کی جو پرائیویٹ سوسائٹیز ہیں وہاں بھی جو ہے نشیبی علاقے زیر آب ہیں۔ برحال اسلام آباد کا جو موسم ہے وہ خوشگوار ہو چکا ہے۔ شہری بھی صبح کے اوقات اس موسم سے لطف اندوز ہونے کے لیے جوگنگ اور ایکسرسائز اور جو اسلام آباد کے جو ٹریکس ہیں مارگلا ہلز والے وہاں کا رخ کر رہے ہیں اور اس خوبصورت موسم سے خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب موسم کا حال بتانے والوں کی جانب سے آج بھی اسلام آباد میں دن بھر وقفے سے بارش کی نوید سنا دی گئی ہے اور یہ جو بارشوں کا سلسلہ ہے یہ آئندہ 3 روز تک جاری و ساری رہے گا۔ جی ملک بھر کے موسم کی صورتحال سے آپ کو آگاہ کیے، آگے بڑھیں آپ کو اپڈیٹ کریں گے کہ ملک میں مہلک وبا کورونا کے وار بھی جاری ہیں۔ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 779 کیسز رپورٹ ہوئے، جس کے ساتھ ہی بتدریج کمی ہوتی شرح ایک بار پھر 3.5% سے زائد ہو گئی ہے۔ قومی ادارہ صحت کے مطابق مزید 2 مریض اس وائرس کے باعث جان کی بازی ہار گئے، جبکہ 182 متاثرہ افراد کی حالت اب بھی تشویشناک ہے۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو اپڈیٹ کریں۔ لاہور کہنا کے علاقے میں بیٹے کے ہاتھوں مارے جانے والے باپ کے کیس میں پیش رفت سامنے آئی۔ قتل کی واردات میں مقتول کی بیوی بھی ملوث نکلی ہے۔ اور اب عالمی دنیا سے آپ کو اپڈیٹ کریں۔ سعودی عرب میں مونکی پاکس کا پہلا مریض سامنے آ گیا۔ سعودی وزارت صحت نے تصدیق بھی کر دی۔ مونکی پاکس کی تشخیص بیرون ملک سے آنے والے شہری میں ہوئی ہے۔ مونکی پاکس کا مریض انتہائی نگہداشت وارڈ میں زیر علاج ہے۔ آپ کو کھیل کے میدان سے اپڈیٹ کریں۔ 54ویں ایشین باڈی بلڈنگ چیمپئن شپ کے لیے 12 رکنی قومی دستہ مالدیپ روانہ ہو گیا۔ مزید تفصیلات اصغر عظیم کی رپورٹ میں دیکھیے۔ 10 کھلاڑیوں اور 2 ججز پر مشتمل 12 رکنی قومی دستہ میڈلز کا خواب آنکھوں میں سجائے 54ویں ایشین باڈی بلڈنگ چیمپئن شپ میں شرکت کے لیے مالدیپ روانہ ہو گیا۔ سیکرٹری پاکستان باڈی فیڈریشن سہیل انور نے اس موقع پر کراچی میں پریس کانفرنس کے دوران کہا، نوجوان باڈی بلڈرز کو قابلیت کی بنیاد پر موقع دیا ہے۔ امید ہے ہمارے ایتھلیٹس پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کریں گے۔ اس ایونٹ میں بھی ہم لوگ اسی جذبے اور اسی اس سے جا رہے ہیں کہ ہم پاکستان کے لیے پھر میڈل لے کر آئیں اور اس ایونٹ کو ہم زیادہ سے زیادہ آپ کو ہم وہاں سے میڈیا کو کوریج بھی بھیجیں۔ آنکھوں میں کامیابی کے خواب سجائے باڈی بلڈرز کہتے ہیں، گولڈ میڈل جیتنا ہی ہمارا مقصد ہے۔ انشاءاللہ پہلے کی نسبت اس بار ہماری تیاری بہت اچھی ہے اور ہم لوگوں کی پرفارمنس بہت اچھی رہے گی اور ہمیں امید ہے انشاءاللہ اس بار ہماری ٹیم ٹف ہے اور انشاءاللہ ہر کیٹیگری میں میڈل آئیں گے۔ بھائی نے اسپانسر
स्पॉन्सर का इंतज़ाम किया है, सारे प्लेयर्स को स्पॉन्सर पे लेके जा रहे हैं, कोई ख़र्चा किसी का नहीं हुआ और सिलेक्शन भी बगैर किसी कह लें कि इनफरादी सिलेक्शन के बगैर हुई है। जो अच्छा था उसको सिलेक्ट किया। जी इंशाल्लाह मेडल ज़रूर होगा और लास्ट ईयर मैंने सिल्वर लिया था और इस दफ़ा मेरी पूरी कोशिश है मैं गोल्ड लेके आऊँ जूनियर्स। एशियन बॉडी बिल्डिंग 15 से 21 जुलाई तक मालदीव में शेड्यूल चैंपियनशिप में भारत समेत 30 मुमालिक शरीक हैं। कैमरामैन जाफर खान के साथ असगर अजीम, GTV कराची। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए GTV न्यूज़, जी पाकिस्तान के लिए।